بسم اللہ الرحمن الرحیم کئی دنوں سے دل میں خیال ہے خواہش ہے کہ یہ باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں بہت اہم چیز ہے اسلام ایک طریقہ نظام بیان کرتا ہے اخلاقی اعتبار سے بھی شرعی اعتبار سے بھی چاہے وہ رویہ مسلم کے ساتھ ہو غیر مسلم کے ساتھ ہو سب کے ساتھ اسلام حسن سلوک کا حکم دیتا ہے دیکھیے مدعا کیا ہے وہ اصل مدعے پہ آتا ہوں ایمبولینس یعنی وہ گاڑی جو مریضوں کو لے کر ڈاکٹروں تک ہاسپیٹل تک پہنچاتی ہے اس گاڑی کو راستہ چھوڑیے اس گاڑی کو آپ سائڈ دیجئے میں نے دیکھا ہے آنکھوں سے گاڑی جو ہے اس کی آواز جو ہوتی رہتی ہے وہ لائٹ جلا کے آواز کر کے گاڑی سپیڈ سے آتی ہے لیکن لوگ راستے کے بیچ میں بائک لے کر کار لے کر چلتے رہتے ہیں کوئی پرواہ نہیں ہے کوئی توجہ نہیں ہے کہ بھائی گاڑی آ رہی ہے مریض کی گاڑی ہے اس کو جلدی ہے اور جتنے جلد ہو سکے بہتر ہے کہ اس گاڑی کو ہم ہاسپیٹل تک پہنچانے کی کوشش کریں ہم کیسے پہنچائیں گے راستہ چھوڑیں تاکہ وہ گاڑی تیزی کے ساتھ جتنی جلدی ہو سکے اس مریض کو لے کر اس کی جگہ صحیح جگہ تک وہ پہنچا سکے ہو سکتا ہے ایک دو منٹ جلد پہنچنے کی وجہ سے اس کی جان بچ جائے کیا پتہ لیکن اگر وقت ہے مقررہ وقت پہ موت آنی ہے موت آ کر رہے گی کوئی بچا نہیں سکتا لیکن کیا پتہ ہمیں تو کوشش کرنی ہے ہمیں تو اپنی طرف سے پوری جو ہے کوشش لگا دینی ہے اسی لیے آپ تمام لوگوں سے بہت ہی عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ ادب کے ساتھ تمام اس چینل کو دیکھنے والے جتنے بھی ہیں تمام سے درخواست کروں گا کہ جب بھی آپ راستے میں جا رہے ہوں چاہے گاڑی پہ ہوں پیدل ہوں یا آپ کار پہ ہوں یا کسی بھی طرح آپ راستے پہ جا رہے ہوں اور اگر ایمبولینس آ جائے وہ مریض والی گاڑی آ جائے تو آپ اسے جتنے جلد ہو سکے آپ سائڈ ہو جائیے تاکہ وہ گاڑی آپ سے آگے نکل جائے یہ بہت اہم چیز ہے لوگ اس کی طرف دھیان نہیں دیتے ہیں اس سے بڑی مطلب کون کس کو بتائے اس لیے میں بتا رہا ہوں اور پھر آپ لوگوں کی ذمہ داری میں چھوڑتا ہوں کہ آپ بھی اپنے خیس و اقارب کو جان پہچان والوں کو اپنے رشتہ داروں کو یہ ضرور اطلاع کریے کہ بھائی جب بھی ایمبولینس آئے تو آپ راستے میں جا رہے ہوں تو سائڈ دے دیجئے یہ آپ کے لیے بہت اچھا کام ہوگا یاد رکھیے گا یہ ثواب کا کام ہے ثواب ملے گا آپ کو یہ گارنٹی کے ساتھ دیتا ہوں میں یہ زبان سے بات جو نکل رہی ہے گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں میں اگر آپ اس گاڑی کو سائڈ چھوڑیں گے سمجھیے کہ آپ نے بہت ایک اچھا کام کیا بہت عمدہ کام کیا اخلاق کے اعتبار سے آپ نے بہت ہی اچھا کام کیا ثواب آپ کے لیے یقیناً ہے آپ کو ثواب مل کر رہے گا اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے آمین یا رب العالمین آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں فیس بک ٹویٹر انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں ہماری طرف سے اجازت ہے ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں